روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا اس کیفیت میں انسان اٹھیں گے. اسی طرح جو ہے خبر سے اٹھنے کے بعد سب سے پہلے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو کپڑے پہنائے جائیں گے, اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے پھر مجھے کپڑے پہنائے جائیں گے. اور اس بات کو جو ہے امام بیہقی نے جو ہے اپنی کتاب میں روایت کیا, سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کو کپڑے کیوں پہنائے جائیں گے, اس تعلق سے جو ہے کچھ علماء لکھتے ہیں وہ اس لیے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب آگ میں ڈالے گئے تھے تو انہیں ننگا کر دیا گیا تھا, تو اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ انہیں دیں گا اور سب سے پہلے کپڑے پہنائیں گا. واللہ عالم پھر اس کا اور کیا معنی ہو سکتا ہے, لیکن سب سے پہلے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو کپڑے پہنائے جائیں گے, پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کپڑے پہنائے جائیں گے. خبر سے اٹھنے کے بعد جو سب سے پہلے جس کو کپڑے پہنائے جائیں گے یہ شخصیت ہے, اس کے بعد دیگر لوگ. اسی طرح ہر آدمی